ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے سامارو میں خبر دیندا ہلوں تا برسات متاثر ریونیو آفس باریاں وراثت لائے آئل ٹرینٹ پان مرادو کھنی وتا انتظامیہ ایں پولیس اہلکارن کھین روکیندا رہیا مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com